کیا اور سو وسلم علیک یا حبیب اللہ. جس طرف اٹھ گئی دم میں دم آ گیا, جس طرف اٹھ گئی دم میں دم آ گیا, اس نگاہ عنایت پہ لاکھوں سلام. صلی اللہ علیک یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ. نگاہ لو دیوار ہم بھی ہیں, نگاہ لطف کے امید دیوار ہم بھی ہیں, نگاہ لطف کے لاج بھی رکھنا یا رسول اللہ, ہمارے دست تمنا کی لاج بھی رکھنا, تیرے فقیروں میں ایسے ہیں یار ہم بھی ہیں, تیرے فقیروں میں ایسے ہیں یار ہم بھی ہیں, تیرے کرم میں سب کچھ ہے, تمہ
تمہاری نگاہ ہے کرم میں سب کچھ ہے تمہاری قسمت ملا پیج ہو سو پل پل ہزار کج یا رسول اللہ قسمت ملا پیج ہو سو پل پل ہزار کج یہ ساری کتھی تیری سیدھی نظر کی ہے تمہاری نگاہ کرم میں سب کچھ ہے تمہاری نگاہ کرم میں سب کچھ ہے ہماری بگڑی بنی کے اختیار میں ہے ہماری بگڑی بنی کے اختیار میں ہے ہماری بگڑی بنی کاروبار کرتے ہیں سپرد انہیں کے سب کاروبار کرتے ہیں سپرد انہیں کے ہم سب کاروبار کرتے ہیں کس شہنشاہ والا کا صدقہ بٹتا ہے یہ کس شہنشاہ والا کا صدقہ بٹتا ہے کس شہنشاہ والا کا صدقہ بٹتا ہے کس شہنشاہ والا کا صدقہ بٹتا ہے کس حسرتوں میں پڑی ہے
تعالی علیہ کے تخیل پر، یہ کس شہنشاہ، یہ کس شان والے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کا صدقہ بٹ رہا ہے. اللہ اکبر، کیا بٹ رہا ہے؟ صدقہ بٹ رہا ہے. کیسا صدقہ ہے کہ یہاں بادشاہ جو ہے نا، بادشاہ یہ بھی پکار رہے ہیں، دہائی دے رہے ہیں، حضور ہم بھی ہیں، نظر کرم ہم پر بھی فرمائے. اللہ اللہ اللہ، منگتا منگتا کوئی شاموں میں دکھا جس کو میری سرکار سے ملا ہو یہ کس شہر